دیکھا گئے ہیں تو رانو جی آپ جھگڑوں کروا اور اللہ کہے ہیں جن ٹیم کا ہمارا عجیب چکر ہے سالے اللہ کہے ہیں تو پرسن ویر میں آپ شیش دیو پڑے ہاں سار ماتا کا بچن دیو دیو سار تو جلور میں رانا جی کے ساتھ ہیں ضروری جا سکوں کہے نیو جی دیکھ رہے کوئی جائے سار باجی سار ماتا کا بچن ہے ہاں ماں کے مائے میں بڑو بھائی ہے دادو تیجو جی تیجو جی ہے سار تیجو جی بچن دے دے میں ہاں سار تو لاتا بھائی میں بچن دیوڑائی دیوڑائی مان جو کہے جاؤ آپ تیجا جی میں بچن بچن مانگو کہے اب ایسا ہی سکتیس تیجا جی میں جاوے ہاں اے کئی تیجا جی میں بچن مانگا لان جاوے سا جگا ضروری آ سکوں گے بڑ سکتی وہ ماتا کو بچن میں بول دوں مت تو نہیں دوں گے آپ دیکھو ہاں کہ شیس کو دان دے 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 گے بڑ شیس کو دان میں نہیں دوں مت نہیں دوں گے کیونکہ تیجو جی بچن دے دیتا ہاں بڑ جی بھی کارن پڑ دو کارن ہو گئے جن ٹیم کا گائیں گے میں پاپو کلاڑی گرے ہاں سا بہ گھر کر لیا